वेलकम बैक नाजरीन, हमारी गुफ्तगू का सिलसिला अभी जारी है, मगर यहाँ वक्त हुआ है चंद सवालात का। आइए पहले सवालात देखते हैं। अगर सहरी पर रोज़ा रखकर सारा दिन इंसान सोया रहे और इफ्तारी के वक्त उठे तो ऐसा रोज़ा कैसा है? अगर कोई शख्स रोज़े की हालत में फौत हो जाए तो उसकी वफात क्या शहादत के बराबर है और उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं? जी नाजरीन, सवाल आपने देखे, आइए अब जवाब देखते हैं। जी तालिब साहब, पहला सवाल है कि अगर रोज़ा रखकर सारा दिन सोया जाए और इफ्तार पे उठा जाए तो आया ये रोज़ा कैसा है? आप पहली बात तो ये है कि ये मुनासिब नहीं है। अगर ये कोई रूटीन की बात हो रही है कि रूटीन ये है कि रात जागे और सहरी खा के सो जाएं और सारा दिन सोए रहें और इफ्तार पर उठ जाएं, और तो मतलब है कि रात को जागे ही इसलिए कि दिन भर क्या करेंगे, दिन भर तो क्या वो नींद वहां पूरी करेंगे, तो ये मुनासिब नहीं, ये रमज़ान के मुनासिबत नहीं रखती ये बात सारी की सारी, और इस तरह नहीं होना चाहिए। अगर ये बात है किसी इत्तेफाकी वजह से कोई तकलीफ़ है या बीमारी है या कोई और प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बंदा सोया रह गया है, आँख नहीं खुल सकी किसी वजह से, तो वैसे तो इतना लंबा सोना बड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन चले हम एक वाक़े के तौर पर इस बात को मान लेते हैं, तो हम ये नहीं कहेंगे कि रोज़ा नहीं हुआ। तालिब साहब, ये तो कर सकते हैं कि अगर आपकी नाइट ड्यूटी है फ़र्ज़ करें तो ये हो सकता है कि आप फजर पढ़ के सोएं और जोहर पे उठ जाएं, तब भी 8 घंटे की स्लीप आपकी पूरी हो जाती है जी, ताकि नमाज़ें कज़ा ना हो। ये मामूल में तो ये कोई वाक़या नहीं लगता कि मामूल में होने वाली बात है, लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो हम ये नहीं कहेंगे कि रोज़ा नहीं हुआ। लेकिन ये रोज़े के मकसद से भी मुनासिबत नहीं रखती ये बात, और रोज़े से, और आप रोज़े के एहसास से भी फारिग हैं, रोज़े के एहसास से भी फारिग हैं, और रोज़े से जो मकसूद था कि जो हम हासिल करेंगे कि हम अपने आप को अल्लाह ताला की इताअत करने का आदी बना रहे हैं, हम अपने अंदर तकवा पैदा कर रहे हैं, हम अल्लाह ताला की किब्रियाई का एहसास पैदा कर रहे हैं, जो अल्लाह ताला ने ये तरबियती पीरियड हमें दिया है, वो उस सारे से हम अलग हो गए हैं और हमने एक गलत टेंडेंसी या गलत तरीक़ेकार हमने इख्तियार कर लिया है। तो बेहतर तो ये है कि अगर नाइट ड्यूटी वाला मामला है या कोई और इस तरह का वाक़या हो गया है, कोई मसरूफियत इस तरह की रही कि आपको रात जागना पड़ा है, ओके, आप दिन में थोड़ा दिन सो लें, ज़ोहर तक सो लें, लंबा सो लें, लेकिन ये है कि ये इफ्तार तक सोते रहना ये मुनासिब बात नहीं है। तालिब साहब, नॉर्मली भी हम अगर देखें इशा पढ़ें और तरावियाँ पढ़ के हमारे जो फजर के लिए उठते हैं तो इतना ही टाइम होता है जो फजर से ज़ोहर तक का टाइम बनता है, फजर से मगरिब तक का टाइम नहीं बन सकता। हाँ, ये इसलिए कि नमाजें भी गई, हम कोई तबसरा तो नहीं कर सकते कि रोज़ा हुआ कि ना हुआ, मगर जो अल्लाह ताला आपसे चाह रहा है वो अचीव नहीं हुआ जी। आपने कोई तरबियत ना की, आपने कोई नमाज ना पढ़ी, आपने कोई किसी के पास आप किसी बात के लिए बैठे नहीं, आपने कुरान भी ना पढ़ा, कोई तस्बीह ना पढ़ी, कोई आपने फिक्र की हालत में से भी आप अपने ऊपर से ना गुजरे, अपने ऊपर जो ज़ब्त पैदा करना था उसका आपने मौका सारा खो दिया, तो ये मुनासिब बात नहीं लगती। जी तालिब साहब, दूसरा सवाल है कि अगर कोई रोज़े की हालत में फौत हो जाता है रमज़ान में, तो आया उसको शहादत का दर्जा मिलता है और उसके सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं? ये सवाल बड़ा मुनासिब हो गया। हमारी जो पिछली हम बात कर रहे थे, जिहाद की बात कर रहे थे, क़िताल की बात कर रहे थे, तो शहादत के तसव्वुर पर पहले बात कर लेते हैं, फिर ये सवाल का जवाब भी इसमें आ जाएगा कि असल में मसला क्या है। असल मसला ये है कि हम दीन के अलमबरदार बनकर जी रहे हों, मेरी ज़िंदगी दीन की खातिर गुजर रही हो, मैं दीन को बताने वाला, दीन की हिमायत करने वाला, दीनी का हामी बनकर जीने वाला शख्स हो, खुद भी दीन का एक नमूना मेरी ज़िंदगी में उसको इख्तियार किया हुआ हो, और दीन को जहाँ मेरी हिमायत की ज़रूरत है, जहाँ मेरी मदद की ज़रूरत है, जहाँ दीन के इबलाग की ज़रूरत है, उसके फ़रोग़ का काम करने वालों की मदद की ज़रूरत है, दीन की हिफाजत की ज़रूरत है, वहाँ मैं एक ज़िंदा और बेदार आदमी की हैसियत से मौजूद हूँ, तो ये मैं शाहिद हूँ खुदा के दीन का। बिल्कुल, अगर मेरी ये किरदार है, ये मेरी हैसियत है, तो मैं कभी मौत मरूं, मैं किसी बीमारी से मर जाऊं, मैं हादसे में मर जाऊं, हर जगह पर अल्लाह के नज़दीक मैं शहीद हूँ। इसलिए कि मैं रोज़े रमज़ान ना भी हो, और अगर मेरी ज़िंदगी नहीं है, अगर मैं दुनिया में उलझा हुआ हूँ, दुनिया के बखेड़े मेरा असल मसला है, दुनिया की ज़िंदगी मेरा असल मकसद है, आखिरत की तरफ मेरा कोई तवज्जो और ध्यान नहीं है, और मैं रमज़ान में फौत हो जाऊँ, और रमज़ान आया हर में रोज़े, यहाँ तक कि मैं किसी जंग में मारा जाऊँ। देखें ना, जंग में जो लोग शरीक होते हैं वो कोई दीन की खातिर हर वक्त थोड़ी होते हैं, लड़ाइयाँ रोज़ हो रही हैं, और उनका बहादुरी किसी का दिखाना मकसद है, किसी का शोहरत मकसद है। इस तरह की सारी जो अमवात हैं, इनके लिए शहीद का लफ्ज़ मौजू नहीं है। शहीद तो उसी शख्स को कहा जाएगा कि जो दीन की खातिर, शहीद के पीछे एक मकसद है, एक जज्बा है और एक किरदार है,
اور ایک خدا کے دین کے ساتھ وابستگی کی سطح ہے جس کے اوپر ہم یہ کہیں گے کہ یہ وہ شخص ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو طاعون میں مارا گیا وہ بھی شہید ہے. لیکن یہ کس شخص کی بات ہو رہی ہے؟ یہ اس شخص کی بات ہو رہی ہے کہ جس کی زندگی دین میں گزر رہی تھی, دین کی خاطر گزر رہی تھی, اس نے اپنے جان اور مال کو دین کی خاطر پیش کر دیا ہوا تھا. اب اس کی وفات جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے ہو تو وہ اللہ کے وہاں تو نزدیک فرمایا کہ جو تعلیم کے لیے نکلا, دینے کے لیے اور لینے کے لیے, جی وہ بھی شہید ہے. تو یہ اور ڈیپینڈس کہ آپ کیا تعلیم دے رہے ہیں. اب ہمارے ہاں یہ شہید کا جو لفظ ہے وہ صرف بولا جاتا ہے کسی بھی مقصد کے لیے جان دے دی تو ہم اس کو شہید کہتے ہیں. اور ہمارے ہاں بہت سارے شہید روز پیدا ہوتے رہتے ہیں اور ہر گروہ دوسرے گروہ کے مرنے والوں کو مقتول کہتا ہے اور اپنے مرنے والوں کو شہید کہتا ہے. صحیح. تو اسی لیے میں نے اس کو ضروری سمجھا کہ یہ بات واضح کر دی جائے کہ شہید ایک حالت, ایک کیفیت, ایک کردار کا نام ہے. یہ کردار جہاں پایا جائے گا وہ شخص شہید ہوگا, اور یہ کردار اگر نہیں پایا جاتا تو بے شک اس نے جان دے دی ہے, یہ شہادت کے منصب کا اہل نہیں ہے. نہیں, جان تو دے دی ہے. یہاں ذکر ہے کہ اگر وہ فوت ہو گیا رمضان میں, اسی پر میں جی روزے سے ہے کہ روزے کی حالت میں فوت ہونے والے کی جو بات ہے تو ٹھیک ہے, اس کی بھی حالت پہ ڈیپینڈ کرے گا اس کی کہ وہ حالت پہ کیسی ڈیپینڈ- زندگی ہاں، گزار رہا ہے, اس کی روزہ کس پوری مقصد زندگی سے کیسے- رکھا ہوا ہے, جی اس کی پوری زندگی روزے کیا میں ہے, کیا کیفیت جی ہے اس کی کیا کیفیت ہے. تو بالکل ممکن ہے کہ اس کو شہادت کا مرتبہ اللہ کے نزدیک حاصل ہو, لیکن اس کے لیے بنیادی شرط کیا ہے؟ بنیادی شرط یہ ہے کہ وہ کس کریکٹر کے ساتھ, دین کے ساتھ کس وابستگی کی سطح پر اور دین کی خاطر کتنی جد و جہد میں مصروف تھا. اگر ایسا ہے تو روزے کی حالت میں فوت ہونے والا بھی شہید ہوگا, اور اگر ایسا نہیں ہے تو روزے کی حالت میں فوت ہونے کے باوجود ممکن ہے کہ شہادت کا منصب حاصل نہ ہو. طالب صاحب لیکن ایسی تو کوئی دعا نہیں مانگ سکتے نا کہ اگر اس ساری چیز کو کوئی کہے کہ میں کوالیفائی کرنا چاہتا ہوں کہ روزے میں فوت ہوا تو گناہ بھی معاف ہو جائیں گے. یہ بھی آپ بتاتے چلیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے مرنے والے کے. اس بات کا پچھلی تو زندگی کا جو اپنے روٹین بتا دی ہے, اس زندگی میں سے گزر رہا ہوگا تو ویسے ہی ساتھ کے ساتھ معافی ہوتی جائے گی, بیکاز وہ استغفار کے مقام پہ ہی کھڑا ہے. قرآن مجید میں ایک دعا سکھائی گئی ہے, وہ یہ ہے کہ توفنا مال ابرار, ہمیں نیکوں کاروں کے ساتھ وفات دے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں جب ہم فوت ہوں تو ہم ایمان کی حالت میں ہوں, ہم خدا کی بندگی کی حالت میں ہوں, ہم اس کی نافرمانی کی حالت میں نہ ہوں, ہم ایمان کے ساتھ اور نیکی پر قائم صورت میں وفات پائیں. تو یہ بہت ٹھیک بات ہے, یہ دعا ہمیں کرنی چاہیے. اس میں اگر ہم رمضان میں فوت ہو جائیں, حج کرتے ہوئے فوت ہو جائیں, تو یہ کیا ہوگا؟ یہ ایمان اور عمل کی حالت میں وفات پانا ہوگا. تو اس کی ایک اہمیت ہے. دیکھیں گناہ معاف ہونے کا جو عمل ہے نا, اس کا اس کی تفصیل ہے. یہ سادگی سے ہم نہیں کہہ سکتے کہ فلاں چیز سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اس کا ٹائم پیریڈ سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ آپ حج کرنے گئے تھے رستے میں فوت ہو گئے, آپ مسجد کی طرف جا رہے تھے آپ رستے میں فوت ہو گئے. اس کا کیفیت گزری زندگی اور زندگی کے مقاصد اور آخرت کو سامنے رکھنا ہر اور چیز کا توبہ کی حالت میں ہونا. اگر ہم توبہ کی حالت میں ہوں گے تو ہمیں توبہ قبول اور ہوگی. ہر وقت اس کو ہی ماننا کہ وہ خالق ہے اور وہی فیصلے کرتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب اس میں ایک مثال سے واضح کرنا چاہوں گا کہ ایک شخص نے کسی کو قتل کیا, اب وہ عدالت میں چلا گیا, اس کو سزائے موت ہو گئی, اس کو سزائے موت مل گئی, لیکن وہ اس کیفیت میں مرا کہ میں اگر مجھے زندگی کا موقع ملے تو میں اور 4 بندے ان کے ماروں گا. تو اس کی توبہ کہاں قبول ہوگی؟ اس کی موت سے بھی اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو موت اور زندگی سے توبہ قبول ہونے کا مسئلہ متعلق نہیں ہے. توبہ کا مسئلہ میرے توبہ کی حالت میں ہونے سے متعلق ہے. میں اگر توبہ کی حالت میں ہوں, میں نے اپنی زندگی کو اصلاح کے راستے پر ڈالا ہوا ہے, غلطی ہوتے ہی میں اپنے پروردگار کی طرف واپس پلٹتا ہوں, تو پھر میری توبہ بھی قبول ہوگی. پھر رمضان میں وفات پانا بھی میرے لیے کارآمد ہوگا, پھر حج کے جاتے ہوئے وفات پانا بھی میرے لیے کارآمد ہوگا, پھر نماز کی حالت میں وفات پانا بھی میرے لیے کارآمد ہوگا. لیکن اگر میری یہ زندگی نہیں ہے, میں خدا کی نافرمانی میں زندگی گزارتا ہوں, میں نے کبھی توبہ کا سوچا بھی نہیں ہے, تو پھر روزے کی حالت میں مر جائیں یا نماز کی حالت میں مر جائیں یا حج کی حالت میں مر جائیں, اس سے توبہ اور گناہ معاف ہونے کی ہم ضمانت نہیں دے سکتے. اللہ غفور الرحیم ہے, دلوں کے حال وہ جانتا ہے. ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو توبہ کی حالت میں رکھیں, اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کی حالت میں رکھیں, تو پھر ہر کیفیت میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں حاصل ہونے کی امید کی جا طالب سکتی ہے. صاحب پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. ناظرین, ہم نے جہاد کے حوالے سے گفتگو کی اور رستے میں شہادت کے بارے میں بھی گفتگو ہو گئی. امید ہے بہت سے پوائنٹس سمجھ آئے ہوں گے اور بہت سے سوالوں کے جواب ملے ہوں گے. کل دوبارہ ملیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.